अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और ऑल के बटन पर क्लिक कर दे ताकि हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मेरे प्यारे आका के प्यारे दीवानों, अब अपनी गुफ्तगू समेटता हूं। हालांकि जहन में बहुत सारी बातें, लेकिन वक्त हो चुका है। इजाजत है ना आपकी? दो तीन बातें आखिर में अर्ज करके बात मुकम्मल करता हूं। आप अगर कोई कारोबार करते तो आपकी सोच क्या होनी चाहिए? मैंने आपको शुरू में उसूल बता दिया। हलाल रोजी का उसूल यह है, हलाल कमाई के पीछे मंशा और मकसद यह है कि मैं किसी से सवाल नहीं करूंगा, इसलिए मैं कमा रहा हूं। मैं हराम से बचूंगा, इसलिए मैं कमा रहा हूं। अपने बीवी बच्चों के हुकूक अदा करूंगा, इसलिए मैं कमा रहा हूं। गरीब भाइयों बहनों की मदद करूंगा, इसलिए मैं कमा रहा हूं। दीन की राह में अल्लाह रसूल की रजा के लिए खर्च करूंगा, इसलिए मैं कमा रहा हूं। अपनी सोच और फिक्र को ऐसा बना ले, आप देखना फिर अल्लाह कितनी बरकत आपको अता फरमाएगा। मालदार होने की नियत ना हो, फ्लैट लेने की नियत ना हो, अब तो अपनी गाड़ी खरीदनी है, गाड़ी खरीदने की नियत ना हो। आपकी नियत दुनिया के मालो मता को जमा करके अपने आप को लखपति करोड़पति बनाना ना हो, बल्कि मकसद जो मैंने आपको बताया, मकसद बस यही हो। अगर इसी मकसद के तहत हलाल कमाई कमाओगे, आप देखना अल्लाह कितनी बरकत आपको अता फरमाए। आ रही बात समझ में आपकी? मेरे प्यारे आका के प्यारे दीवानों, एक मर्तबा हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल में सहाबा तशरीफ फरमा थे। तवज्जो से सुनिए। मेरे नबी अपने सहाबा से एक एक करके पूछ रहे थे, तुम क्या काम करते हो, तुम क्या काम करते हो। अब पता चला जो आपके साथ रहते हैं, उठते बैठते हैं, उनकी इस बात पर भी हमारी नजर होनी चाहिए। हमारे कई साथी बेरोजगार हैं। अगर हमें पता है कि हमारे रिश्तेदारों में कोई बेरोजगार है, या अगर पता है कि किसी गरीब के घर की बेटी की शादी हो रही, या पता चला कि किसी गरीब को डॉक्टर ने बाईपास लिख कर दे दिया और अल्लाह ने हमको दिया है, तो क्या हमारी जिम्मेदारी नहीं बनती कि खुद आगे बढ़कर उसकी मदद करें? तो मेरे नबी सहाबा की जिंदगी के इस गोशे पर भी नजर रखते थे। मेरे आका ने सहाबा से फरमाया, तुम क्या काम करते हो? एक साहबी से फरमाया, तो कहते या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं कपड़ा सिलता हूं, दर्जी का काम करता हूं। आप में से भी कई लोग करते होंगे। मैं दर्जी का काम करता हूं। तो मेरे नबी ने क्या फरमाया? आपने फरमाया, जब तुम ये काम करते हो ना, तो नियत ये कर लिया करो कि मैं अल्लाह के नबी इदरीस अलैहिस्सलाम की सुन्नत पर अमल कर रहा हूं। अल्लाह रोजी भी देगा, नबी की सुन्नत पर अमल का सवाब भी अता फरमाएगा। मोहब्बत से कहें, आज आखिरी दिन है, आज बोलने कल से नहीं बुलवाऊंगा, आज कह दे सुभान अल्लाह। ये बातें सुनकर भी सुभान अल्लाह नहीं बोलोगे तो कब बोलोगे? कब्र में तो बोल भी नहीं सकोगे, मैशर में तो बोल भी नहीं सकोगे। अभी जिंदा हो, बोल लो जितना बोल सकते हो। बुलवाना ना पड़े कि बोलो भैया, बोलो, एक बार बोलो, इतना मिलेगा, बोलो। अरे जब सुनो ये बातें तो खुद ही बोला करो कि इंशाअल्लाह। दूसरे साहबी मेरे नबी फरमाते, तुम क्या करते हो? कहते कड़िए का काम करता हूं, लोगों के घर बनाता हूं, इमारत बनाता हूं। इसी को कहते ना कड़िए का काम करना। तो मेरे आका फरमाते हैं, जब तुम ये काम करते हो ना, तो नियत कर लिया करो कि मैं अल्लाह के खलील इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सुन्नत पर अमल कर रहा हूं। कि रुए जमीन पर अल्लाह के खलील इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह का घर बनाया था, तो यह काम अल्लाह के खलील ने किया था। तुम नियत कर लिया करो कि मैं अल्लाह के खलील की सुन्नत पर अमल करता हूं। अल्लाह तुम्हें बरकत भी देगा और अल्लाह खलील की सुन्नत पर अमल का सवाब भी अता फरमाएगा। तीसरे से मेरे नबी ने फरमाया, तुम क्या करते हो? वो कहते मैं लकड़ी की चीजें बनाता हूं, लकड़ी की चीजें बनाता हूं, इस्तेमाल की। तो मेरे नबी ने फरमाया, तुम ये नियत कर लिया करो मैं नूह अलैहिस्सलाम की सुन्नत पर अमल कर रहा हूं कि उन्होंने लकड़ी की कश्ती बनाई थी
آپ نے چوتھے سے پوچھا تم کیا کرتے ہو؟ کہتے ہیں لوہے کی چیزیں بناتا ہوں، کھیتی باڑی کے سامان بناتا ہوں، جنگ کے ہتھیار بناتا ہوں۔ تو میرے نبی نے فرمایا تم یہ نیت کر لیا کرو میں اللہ کے نبی داؤد علیہ السلام کی سنت پر عمل کر رہا ہوں۔ اس طرح سے میرے آقا نے ایک ایک کر کے تمام صحابہ کے بارے میں پوچھا۔ میرے پیارے آقا کے پیروانوں، اب حدیث اس کے آگے بھی ہے لیکن یہیں پر بات کو روک کر عرض کرنا چاہوں گا کہ اس سے یہ پتا چلا ہم جب کوئی حلال کاروبار کریں تو یہ نیت کیا کریں کہ مولا حلال کمائی کمانا تیرے انبیاء کی سنت ہے اور میں حلال کمائی کما کر تیرے نبی کی سنت پر عمل کرتا ہوں۔ اور جب نیت یہ ہوگی اللہ روزی دے گا، اللہ روزی میں برکت دے گا اور اللہ آپ کی کمائی کے عوض آپ کو سنت پر عمل کا ثواب بھی عطا فرمائے گا۔ سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک نوجوان کو دیکھا۔ اب میری گلی کے آوارہ نوجوان سن لیں، ایک نوجوان کو دیکھا ہمیشہ مسجد میں بیٹھا رہتا، فجر کے بعد دیکھا تو بیٹھا، ظہر کے بعد دیکھا تو بیٹھا، عصر کے بعد دیکھا تو بیٹھا، ہمیشہ مسجد میں بیٹھا رہتا۔ تو سیدنا عمر فاروق اعظم نے اس سے کہا کوئی ہنر جانتے ہو؟ اس نے کہا جانتا ہوں۔ تو آپ فرماتے پھر یہاں کیوں بیٹھے ہو؟ اگر کوئی ہنر جانتے اٹھو یہاں سے، چلو نکلو، جاؤ اپنے ہنر کے ذریعے حلال روزی کماؤ، اپنا بھی پیٹ بھرو، اپنے بیوی بچوں کا بھی پیٹ بھرو، اور اگر بیوی بچے نہ ہو تو جاؤ یہاں سے حلال کمائی کماؤ، اپنا پیٹ بھرو اور غریب مسلمانوں کی مدد کرو۔ پتا چلا مسجد میں بھی یوں تسبیح لے کر بیٹھنے کو سیدنا عمر فاروق اعظم نے ناپسند فرمایا۔ ہاں ہر نماز کے بعد بیٹھے کچھ دیر مصلی پر، وظائف پڑھیں، تلاوت کریں، دعا کریں، لیکن اس کو سرائے کھانا نہ بنا لیں۔ یہ نہیں کہ بوریا بستر لے کر پڑا ہوا ہے مسجد میں۔ اب بتائیے مسجد میں ایک نوجوان بیٹھتا تھا، عمر فاروق اعظم نے اس کو نکال دیا۔ آج جو پوری رات بائکوں پر بیٹھے رہتے ہیں، پوری رات رکشہ اسٹینڈ پر بیٹھے رہتے ہیں، پوری رات سیلون کے باہر بیٹھے رہتے ہیں، پوری رات چائے کی ہوٹل کے باہر بیٹھے رہتے ہیں، آج مسلمانوں کی گلی سے نکل کر دیکھو آپ کو پوری گلی میں نوجوان بیٹھے یہاں وہاں نظر آئیں گے۔ جب مسجد میں ایک نوجوان بیٹھا، عمر نے کہا نکل جا کر حلال روزی کما۔ اب یہ جو رات کو آوارہ گردی کرتے ہیں اور پوری رات گلیوں میں ضائع کرتے ہیں، آپ بتائیے کیا سیدنا عمر فاروق اعظم ان کے اس عمل کو پسند کرتے؟ ارے وہ تو مسجد میں تھا، پیار سے بھیجا۔ ہمارے اور آپ کے جیسے ہوتے تو درہ اٹھا لیتے عمر فاروق اعظم، پھر پیار سے نہیں کوڑے لگا کر بھگاتے ہمیں تو۔ اور ہم بھی دیکھتے نا جیسے لاک ڈاؤن میں ہماری گلی کے لونڈے پولیس کی گاڑی کو دیکھ کر بھاگتے تھے نا، تو ایسے ہی یہ گلی کے آوارہ عمر فاروق اعظم کو آتا دیکھتے تو بھاگتے دائیں بائیں کتوں کی طرح۔ میرے پیارے آقا کے پیروانوں، حلال روزی کماؤ، حلال روزی کے لیے محنت کرو، حلال روزی کے لیے فکر کرو، حلال روزی کماؤ اپنے ماں باپ کے لیے، اپنے بیوی بچوں کے لیے، اپنی برادری کے لیے، اپنی قوم کے لیے، اپنی قوم کی غریب بچیوں کے لیے، اپنی قوم کے غریب بھائیوں کے لیے۔ اللہ کسی کا محتاج نہ بنائے اس لیے حلال کمائی کماؤ، آپ کسی کے سامنے سوال نہ کرے اس لیے حلال کمائی کماؤ۔ تو اسلام نے تجارت کے بہت اصول بتائے ہیں، اسلام نے تجارت کے بہت طریقے بتائے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم یہاں وہاں آوارہ گردی کرنے اور بھٹکنے سے بہتر ہے کہ تجارت کے لیے ہم محنت کریں، جستجو کریں، کوشش کریں۔ ہم کوشش کریں گے اللہ یقیناً راستے ہموار فرمائے گا اور اللہ یقیناً روزی میں برکت عطا فرمائے گا۔ اب دو باتیں عرض کروں گا آخر میں، اجازت ہے آپ کی، ایک حرام کے تعلق سے اور ایک رزق حلال کے تعلق سے، توجہ سے سننا۔ ایک صحابی رسول ہیں، نماز فجر ادا کرتے تو دعا میں بھی نہیں بیٹھتے تھے، باقی نمازوں میں دعا میں شریک ہوتے تھے، لیکن فجر کی نماز پڑھتے اٹھ کر بھاگ جاتے، دعا میں شریک نہیں ہوتے۔ صحابہ اکرام نے شکایت کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ صحابی روزانہ سلام پھیرتے ہی فوراً نکل جاتے، رکتے ہی نہیں ذرا بھی، آخر کیا وجہ؟ اتنی صبح صبح کون سا کام رہتا ہے، اتنی جلدی کیوں کہ ہم سے ملاقات بھی نہیں کرتے، جلد بازی میں رہتے ہیں؟ تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو روکا اور روک کر کہا کہ آج تم جانا مت، رکو، جلدی جانے کی وجہ بتاؤ۔ تو جانتے انہوں نے کیا وجہ بتائی؟ توجہ سے سننا، اگر مائیں بہنیں بیٹھی ہیں تو کان کھول کے سننا۔
صحابی عرض کرتے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مدینہ منورہ میں اس وقت کھجوروں کے پکنے کا موسم ہے، باغوں میں درختوں پر پکے ہوئے کھجور لدے ہوئے ہیں، میرے پڑوسی کے گھر میں کھجور کے پیڑ ہیں جس کی کچھ شاخیں میرے آنگن میں لٹک گئی ہیں اور اس میں بھی پکی ہوئی کھجوریں لٹکی ہوئی ہیں۔ اے آقا، جب رات کو ہوائیں چلتی ہیں تو میرے پڑوسی کے کھجور کے پیڑ کی کچھ کھجوریں ہوا کی وجہ سے میرے گھر کے آنگن میں گر جاتی ہیں، میں فجر پڑھ کر فوراً بھاگ کر جاتا ہوں، اس سے پہلے کہ میرے بچے اٹھ جائیں اور بنا اجازت کے پڑوسی کے کھجور کے پیڑ کی کھجوروں کو کھا لیں، میں گھر بھاگ کر جاتا ہوں اور کھجوریں جمع کرتا ہوں اور جمع کر کے پڑوسی کے آنگن میں پھینک دیتا ہوں تاکہ میرے بچے پڑوسی کے پیڑ کی کھجوریں بنا اجازت کے نہ کھا سکیں۔ آپ سوچئے کیا تقویٰ تھا، کیا عمل تھا۔ میرے پیارے آقا کے پیروانوں، آج اگر بچہ اسکول سے پینسل لے کر آ جائے کسی کی تو ماں باپ کہتے ہیں یہ کہاں سے لایا؟ وہ کہے گا مجھے پڑی ہوئی ملی تھی۔ اچھا ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں بیٹا، رکھ لے، پڑی ہوئی ملی رکھ لے۔ اب بچے کو کہیں گے رکھ لے تو بچے کو 3 دن کے بعد پورا کمپوس باکس مل جائے گا، پھر بچے کو 10 دن کے بعد پورا بیگ مل جائے گا۔ پہلی پینسل، پہلا شارپنر، پہلا ربر، اگر ماں باپ نے اسی پر اولاد کو تنبیہ کی ہوتی کہ اسکول میں گری پڑی ساری چیزیں تجھے ہی ملتی ہیں اور کسی کو نہیں ملتی، اگر کوئی چیز کہیں پڑی ہو پڑی رہنے دینا، ہرگز ہاتھ مت لگانا۔ اب اگر کسی کی چیز گھر لے کر آیا تو اچھا نہیں ہوگا۔ اگر ماں باپ نے پہلے سے تنبیہ کی ہوتی تو یقیناً وہ بچہ بڑے ہو کر پاکٹ مار نہیں بنتا، بچہ بڑا ہو کر چور نہیں بنتا، بچہ بڑا ہو کر حرام کھانے والا نہیں بنتا۔ لیکن بچپن سے ماں باپ نے اسے روکا نہیں ہے، نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ جب بچہ چھوٹی موٹی چوریاں کرتا ہے اور اس چوری پر کوئی لگام لگاتا نہیں ہے تو بڑے ہو کر وہ بہت بڑا چور نکلتا ہے۔ آپ کے مدن پورہ کی مثال دوں، کبھی نہ کبھی کہیں نہ کہیں ایسا ہوا ہوگا، بیچارہ غریب مزدور کاریگر کندھے پہ بوجھ رکھ کر لے جاتا ہے، باہر روڈ پر رکھتا ہے، ایک گونی لے جا کر رکھا، پھر گیا اندر سے دوسری گونی لانے، پھر گیا تیسری گونی لانے کہ سارا مال نکال لوں تب جا کر ٹیکسی بلاؤں۔ ایک تو پارکنگ کو جگہ نہیں، اور اگر پہلے سے رکا لیا تو ٹیکسی والا بھی پریشان کرے گا، میٹر بھی بڑھے گا، تو سب نکال لوں اس کے بعد ٹیکسی رکاؤں گا۔ اب ایک گونی رکھ کر، 2 گونی رکھ کر، 3 گونی رکھ کر اندر جا رہا ہے۔ اگر کوئی چور اچکا وہاں کھڑا تاک میں ہے تو نتیجہ کیا ہوگا؟ وہ بیچارہ ایک ایک لا کے رکھ رہا ہے اور موقع دیکھتے اس میں سے ایک آدھ کو لے کر غائب ہو جائے۔ غلط تو نہیں کہہ رہا ہوں میں؟ آپ بائک پر 2-3 تھیلیاں ٹانگیں اور بائک کھڑی کر کے دکان میں سودا لیں اور پلٹ کر دیکھیں تو 2-3 میں سے ایک آدھ غائب ہو چکی ہوگی۔ یہ ہمارے محلے کی پرابلم ہے، ہمارے علاقے کی۔ مسجد میں لوگ آتے ہیں چپل چرا کر لے جاتے ہیں۔ آپ بتائیے، یہ مسلمانوں کے اخلاق و کردار کی گراوٹ کا عالم۔ میرے پیارے آقا کے پیروانوں، دکان پر بچے جاتے ہیں کوئی چیز لینے، دکاندار پلٹتا ہے پیچھے سے چیز نکالنے، برنی کھول کر اندر سے کوئی چیز فوراً نکال لیتے ہیں، چھپا لیتے ہیں، یعنی دکاندار کی آنکھ میں دھول جھونک کر اپنے ہاتھوں کچھ نہ کچھ اٹھا لیا، چوری کر لیا۔ اب بتائیے کیا یہ عادت مسلمانوں میں نہیں ہے؟ بلکہ ہم نے تو ایک بہت بری لت یہ بھی دیکھی، راستے میں غریب کھڑے رہ کر چنا سینگ بیچتے ہیں اور ہمارا جوان جو ہے جو کوئی کام دھندا نہیں کرتا، گلی میں دن بھر آوارہ گردی کرتا ہے، اسی گلی سے گزرتا ہے تو جا کر سینگ والے سے ایک مٹھی سے اٹھا لیتا ہے، چنا اٹھا لیتا ہے اور کھاتا ہوا آگے بڑھ جاتا ہے۔ اب چنے والا بھی سوچتا ہے بیچارہ کہ روزانہ دھندا لگانا ہے، لکھوں کے منہ کون لگے، اور ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم وہ اٹھا کر یوں ہی کھاتے پیتے مفت میں نکل جاتے ہیں۔ آپ بتائیے، وہ امبانی تھا، وہ اڈانی تھا، وہ ٹاٹا تھا، وہ گودریج تھا، اس کا سینگ چنے کا روزانہ کا لاکھوں کا ٹرن اوور تھا۔ ارے بیچارہ دن بھر بیچنے کے بعد 200-250 کما بھی لیتا تو اس میں آپ نے حرام کا کھا لیا۔ اب بتائیے اس کے دل پر کیا گزری ہوگی؟ اپنی روزی روٹی کمزوری غریبی کی وجہ سے اگرچہ اس نے آپ کو کچھ نہیں کہا لیکن اس کے دل سے آپ کے لیے بد دعا نکلے گی۔ اور یہ ایک ایک دانہ جو چنے سینگ کا تم نے جبرن اٹھا کر کھایا ہے، اس کا شمار حرام حلال میں نہیں حرام میں ہے۔ اور یہ حرام جب کھاؤ گے تو جسم کے اندر حرام گوشت بنے گا، حرام خون بنے گا، اخلاق بھی حرام کاموں کی طرف آمادہ ہوگا، کردار بھی حرام کاریوں کی طرف لے جائے گا، اور پھر وہ بندہ مرنے کے بعد
जहन्नम की आग में जलेगा और अपने माँ बाप के लिए वो जन्नत का नहीं बल्कि जहन्नम में जाने का सबब बनेगा। सहाबा कितनी एहतियात करते थे। अब दूसरी हदीस शरीफ जो हलाल कमाई के ताल्लुक से मैंने कहा, और यही मेरी आखिरी बात है। एक सहाबी मेरे आका की बारगाह में हाजिर हुए, बेरोजगारी की शिकायत करते, कहते या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई काम धंधा नहीं है, परेशान हूं, बेरोजगार हूं, क्या करूं समझ में नहीं आता। जानते मेरे नबी ने क्या फरमाया? मेरे आका ने फरमाया जाओ जाकर बाजार में खड़े हो जाओ। क्या कहा? जाओ जाकर बाजार में खड़े हो जाओ। कोई सवाल नहीं किया। रसूलुल्लाह कह रहे हैं तो इसमें जरूर मेरा फायदा होगा। कोई सवाल नहीं, बाजार में जाकर खड़े हो गए। सुबह से शाम हो गई, खड़े हैं। कुछ समझ में नहीं आ रहा कि बाजार में खड़े रहकर क्या फायदा, करूं क्या खड़े रहकर, लेकिन रहना था क्योंकि रसूलुल्लाह ने कहा था खड़े रहे। पूरा दिन गुजर गया। जब शाम हो गई, एक ताजिर ने माल खरीदा किसी दुकान से, उसको वो माल सवारी पर लोड करना था। उसने देखा बाजार में कोई मजदूर नहीं, ये एक आदमी अकेला खड़ा है। ताजिर करीब आया, करीब आकर कहता है मेरा एक काम करोगे? गरीब साहबी ने कहा क्या काम है? उसने कहा मैंने सौदा खरीदा है, बस सवारी पर लोड करवा दो, सवारी पर रखा दो। आपने कहा चलो। गए, उसका माल उठाया, सवारी पर लोड कर दिया। ताजिर ने इसके एवज उन्हें 1 दिरहम दिया। 1 दिरहम मिला तो खुश हो गए। राज समझ में आ गया बाजार में क्यों खड़ा किया गया था। फलसफा समझ में आ गया कि बाजार में क्यों खड़ा किया गया था। आधे दिरहम से रोटियां खरीद ली, सालन खरीद लिया, घर गए, बीवी बच्चों को खिलाया, अल्लाह का शुक्र अदा किया। आधा बच गया था, कल के लिए रख लिया था। मेरे नबी की खिदमत में हाजिर हुए। मेरे आका ने फरमाया दिन कैसा गुजरा? अर्ज करते आका पूरे दिन तो खड़ा था, समझ में नहीं आ रहा था, लेकिन इस तरह से 1 दिनार 1 दिरहम का फायदा हो गया। नबी फरमाते आज भी चला जा, आज भी जाकर बाजार में खड़े रहे, आज भी जाकर बाजार में खड़े रहे। एक दुकानदार के यहाँ माल आया था, उसको मजदूर चाहिए थे माल दुकान में पहुंचाने के लिए। उसने कहा मेरा माल अंदर पहुंचा दोगे? आपने कहा पहुंचाए देता हूं। उसका माल उठाया, अंदर पहुंचा दिया, 1 दिरहम उसने दे दिया। किसी ताजिर ने माल खरीदा, कहा मेरी सवारी पर रखवा दो, आपने रखा दिया, 1 दिरहम उसने दे दिया। किसी ने कहा फला जगह मदीना मुनव्वरा में मेरा घर है, मेरा ये सामान घर तक पहुंचा दोगे? आपने कांधे पे माल बाजार से उठाया, उसके घर तक पहुंचा दिया, उसने 1 दिरहम दिया। पहले दिन 1 कमाया था, आज 3 दिरहम कमा लिए। अब जानते अपने घर का सामान खरीद लिया। पहले तो रोटियां ली थी, अब तो पूरा राशन भरवा लिया, अब तो तमाम चीजें जरूरत की खरीद ली। सब खरीदने के बाद भी उनके पास 2 दिरहम बच गए। तीसरे दिन नबी की बारगाह में हाजिर हुए। आका ने फरमाया दिन कैसा गुजरा? सारा हाल बता दिया। रसूलुल्लाह ने फरमाया जो 2 दाने 2 दिनार 2 दिरहम तेरे पास बचे हैं, इन 2 दिरहम का तू अनाज खरीद ले और अनाज खरीद के वहीं पर खड़ा हो जा ले जाकर। अब जानते हो 2 दिरहम का उन्होंने अनाज खरीदा और अनाज खरीद कर उसी जगह पर खड़े हो गए और दिन भर वो 2 दिरहम का अनाज बेचा और 2 दिरहम के एवज अल्लाह ने उनको 5 दिरहम अता फरमाई। कैसे बेरोजगार को नबी ने उसके पांव पर खड़ा कर दिया। भिखारी नहीं बनाया, मंगता नहीं बनाया, बल्कि मेरे आका ने पांव पर खड़ा कर दिया उन्हें। यह इस्लाम का उसूल तिजारत है। इस्लाम ने अपने मानने वालों को दूसरों का मोहताज नहीं बनाया। इस्लाम ने अपने मानने वालों को खुद कमाने के उसूल अता किए हैं, हलाल कमाने के उसूल अता किए हैं। बातें बहुत सी हैं, लेकिन बस यहीं पर अपनी गुफ्तगू को मुकम्मल करता हूं। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, उम्मीद है आपको ये बयान पसंद आया होगा। तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में रिश्तेदारों में शेयर जरूर करें ताकि उनके अमल में इजाफा हो सके और सवाबेदार हासिल कर सके। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और आल के बटन पर क्लिक कर दें और हमें कमेंट करके जरूर बताएं आपकी वीडियो कैसा लगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।